टीटीपी की तरफ से एक बड़ा हमला किया गया है। नॉर्थ वज़ीरिस्तान का इलाका है दाता खेल में। इससे पहले भी इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। तकरीबन 2 दिन पहले नॉर्थ वज़ीरिस्तान में ही एक अटैक हुआ था जिसमें एक मेजर और 2 जो सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं उनकी जानें गई थी। और ये सिलसिला जैसे मैं आपको अक्सर वीडियोज़ में बता रहा हूँ कि ये दिसंबर और जनवरी से स्टार्ट हुआ है और अभी तक ये रुकने का नाम नहीं ले रहा। बड़ा हमला करने की इनकी सकत नहीं थी। लेकिन अभी हम अगर टांग की बात करें, जो एफसी के फोर्ट के ऊपर अटैक किया गया और जहाँ पे एक बड़ी तादाद जो है एफसी के जो लोग हैं वो बेचारे शहीद हुए। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत भी इनके लिए एक हौसला अफ़ज़ा बात है। मैं जय हिंद। स्वागत है आप सबका दी तथ्य न्यूज में। साथियों, इस बार टीटीपी ने एक बड़ा ही भयानक हमला किया है पाकिस्तानी फौज के ऊपर। उससे बड़ी बात यह है कि इस बार पाकिस्तानी फौज हो, आईएसपीआर हो या पाकिस्तानी मीडिया भी हो, नंबर बताने में ये लोग डर रहे हैं। ये लोग नंबर नहीं बता रहे। पहले हम देखें, एक बार में एक हमले में 20-20, 25-25 लोग भी पाकिस्तानी फौजी मरे तो ये नंबर बता देते थे। इस बार नहीं बता रहे हैं तो ये बात भी साबित होती है कि नंबर 20-25 से कहीं बड़ा है मरने वालों का भी, और जख्मी तो कितने निकल जाए वो तो बहुत दूर की बात है। पूरी चीज़ क्या है उधर हम चलते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ मुत्तसिल बॉर्डर ड्यूरन लाइन और पाक अफ़गान बॉर्डर भी हम कहते हैं, उसके हवाले से जहाँ पर जो मुख्तलिफ़ किस्म की ऑर्गनाइज़ेशंस हैं उनके हमले जारी हैं। और अभी रिसेंटली गुज़िश्ता दिन टीटीपी ने एक बड़ा हमला किया है जिसमें आरपीजी का इस्तेमाल किया गया और सिक्योरिटी फोर्सेस को एक बड़ा जानी नुकसान उठाना पड़ रहा है। लोकल्स के मुताबिक कई लोगों की, क्योंकि नंबर नहीं बताए गए, बीच में से थोड़ा-सा गैप आता है 1 दिन या 2 दिन का, लेकिन ये रुक नहीं रहा। इसके साथ-साथ फ़िलहाल अभी तक जो मेरी इत्तलाआत हैं उसके मुताबिक हमारी कोई अफ़गान हुकूमत से इस हवाले से कम कोई बातचीत नहीं हुई, कोई बात नहीं हुई। ये भी सवाल किया गया गुज़िश्ता दिन डीजी आईएसपीआर से कि टीटीपी के साथ आपके मुज़ाकरात चल रहे हैं कि ख़त्म हुए? तो उन्होंने कहा कि हमारे कोई मुज़ाकरात नहीं चल रहे, बल्कि उनके ख़िलाफ़ हम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। तो दोनों फ़ौजें आमने-सामने हैं। एक-दूसरे को जवाब देना ठीक है, एक कमज़ोर, एक ताकतवर, एक अलग, मतलब डिसबैलेंस एक अलग चीज़ है। बट जो लड़ाई है उनकी हो रही है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि हमारे जैसे ही लोग सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने होते हैं तो इनसे लड़ना, मेरी अभी तक जितने भी ऑफिसर्स से बात हुई है जिन्होंने सर्व किया है इस एरिया में, बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि हमें नहीं पता कि किस चीज़ को हाथ लगाना है और किसको नहीं आना। एक नॉर्मल तरीके से हम किसी जगह पे अगर हम करते थे, ऑपरेशन करते थे और वो जगह को खाली करवाते थे या उनको पकड़ते थे या मार लेते थे, तो फिर क्या करना था। टीटीपी की तरफ से एक बड़ा हमला किया गया है। नॉर्थ वज़ीरिस्तान का इलाका है दाता खेल में। इससे पहले भी इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। तकरीबन 2 दिन पहले नॉर्थ वज़ीरिस्तान में ही एक अटैक हुआ था जिसमें एक मेजर और 2 जो सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं उनकी जानें गई थी। और ये सिलसिला जैसे मैं आपको अक्सर वीडियोज़ में बता रहा हूँ कि ये दिसंबर और जनवरी से स्टार्ट हुआ है और अभी तक ये रुकने का नाम नहीं ले रहा। और विल ट्रेंड के साथ-साथ उनका जो दूसरा मतलब जो एक चीज़ है उनके अंदर, वो है प्रॉपर एक मैनेजमेंट है उनके पास। मीडिया के साथ उनके रवाबित ये करते हैं, नेशनल इंटरनेशनल मीडिया के साथ पाकिस्तान में, अफ़गानिस्तान में, बाकी दुनिया के बाकायदा मतलब इन कॉन्टैक्ट रहने की कोशिश, प्रेस रिलीज़ेज़ जारी करना, ये सारी चीज़ें जारी करना जो है, वो एक प्रॉपर मुनज़्ज़म तरीके से की बात करें, तो इसमें कोई शक नहीं है कि बड़ा उनको उनको बहुत सारे डेंट्स पड़े हैं। लेकिन इसके बावजूद भी उनकी जो जिसे कहते हैं कि मुकम्मल तौर पे ख़ात्मा मुमकिन नहीं हुआ। और जब से अफ़गान तालिबान ने टेक ओवर किया, तो उसके बाद देखा गया कि शायद ऐसे लगा, ये मेरी असेसमेंट है, मे बी बहुत सारे लोग इससे एग्री ना करें, लेकिन बहुत सारे करेंगे भी, कि ये फ़ोर्स दोबारा इकट्ठी हुई
اور انہوں نے پھر ایک جیسے کہتے ہیں آرگنائز قسم کے اٹیکس کرنا شروع کیے. بڑا عملہ کرنے کی ان کی سکت نہیں تھی. لیکن ابھی ہم اگر ٹانک کی بات کریں، جو ایف سی کے فورٹ کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور جہاں پہ ایک بڑی تعداد جو ہے ایف سی کے جو لوگ ہیں وہ بیچارے شہید ہوئے. اس طریقے سے باقی جگہوں پہ ان لوگوں نے جہاں جہاں پہ حملے کیے تو کامیاب کارروائیاں ان کی جاری ہے. یہ بات بھی ساتھ میں کہتا چلوں کہ جو آپریشنز ہوئے بہت سارے لوگوں کو مار بھی گرایا گیا، لیکن کیونکہ بات وہی پہ ہے، جب تک ختم گالا نہیں کا ہوں گے خان تو ہو یہ چیز سکتا اینڈ ہے، نہیں ہو سکتی. گالا اور کا ہمیں یہ نہیں خان ہو بھولنا چاہیے سکتا ہے. کہ افغانستان میں طالبان حکومت بھی ان کے لیے ایک حوصلہ افزا بات ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یار وہ طالبان کوئی ان کو بالکل ہی اوپنلی کوئی بہت سپورٹ کر رہے ہوں گے یا اس قسم کی، لیکن ایٹ لیسٹ اگر سافٹ کارنر بھی ہے تو کم از کم وہاں پہ جو لوکلز ان کے ہیں ان کو سپورٹ کریں گے، پناہ بھی دیں گے یا جو بھی چیزیں ہوں گی، کیونکہ یہ ایک مکس سا بارڈر ہے جو ہمارا پاکستان کا اور افغانستان کا ہے. اس کو سنبھالنا بھی ایک مشکل کام ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ افغان طالبان کے لیے بھی آسان ہے، ان کے پاس پہلے ہی ریسورسز نہیں. ایک بڑے نمبر میں لوگ وہاں سے موبلائز ہو کے پاکستان کے مختلف شہروں میں آئے، اور یقین کریں کہ جتنے بھی شہر ہیں جو خیبر پختونخوا کے قریب مطلب خیبر پختونخوا کے شہر یا بارڈر کے قریب ہے، وہاں پھر پشاور، میرا جو نیٹو سٹی ہے مردان، اسلام آباد، اس میں اور کراچی میرا جب ابھی کچھ جانا ہوا تسلسل کے ساتھ، تو میں نے وہاں پہ بھی یہ چیز فیل کی کہ وہاں پہ بھی ایک بڑا نمبر موجود ہے. کیونکہ کوئٹہ میرا جانا نہیں ہوا، یقیناً وہاں پہ بھی ایک کافی تعداد جو ہے وہ افغان لوگوں کی موجود ہے. اس طرف کر کے ساؤدرن ہمارے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ آئل اینڈ گیس کے بہت جسے کہتے ہیں کہ رچ قسم کے ریزروائرز ہیں. تو وہ اگر اسٹیبلٹی ہوگی تو وہاں سے آپریٹ کیا جا سکے گا. اگر اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو وہ بے شک وہ سونا بھی وہاں پہ پڑا ہوا ہے تو وہ کسی کام کا نہیں ہے اور آپ اس کو نکال نہیں سکتے. تو اسٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے کہ بلوچستان کے انٹرنل ایریاز میں بھی جو ہماری فوج ہے وہ انڈر اٹیک ہے. کیا کارروائیاں ہوں گی یا کیا ہو رہا ہے؟ آپریشنز تو چل رہے ہیں، مطلب جو رپورٹس آتی ہیں فوج کی طرف سے، لیکن کوئی ٹائم فریم نہیں وہ لوگ بھی دے سکتے، اور ہمیں بھی نظر نہیں آ رہا کہ ایسا کوئی شارٹ ٹائم کی جنگ ہے. ہو سکتے ساتھیوں، دنیا میں سپنے ہر کوئی دیکھتا ہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ہم کہہ سکتے ہیں حیثیت سے بڑے سپنے دیکھتے ہیں، لیکن پھر اس کے بعد آتے ہیں پاکستانی، جن کو ہم دیکھیں یہ ان پاکستانیوں کو ایسا امید ہے، ان کو یہ سپنا ہے کہ ٹی ٹی پی کے حملے، جو طالبان کے حملے ہیں، وہ رک جائیں گے. جو امریکہ جس کو نہیں روک سکا، رشیا جس سے مار کھا کے بھاگا، امریکہ جس سے مار کھا کے بھاگا، اتنے دنیا کے سپر پاور جو ہیں وہ جس سے مار کھا کے بھاگے، پاکستانیوں کو امید ہے کہ انہیں روک لیں گے. سب سے پہلا کارن ہے کہ کوئی بھی دنیا میں آپ دیکھو، کئی جگہوں پہ ایسے ایگزامپلس ہم نے دیکھے ہیں جہاں پہ جو ایک گروہ ہے یا جو ایک گروپ ہے وہ کتنی ہی آتنکوادی گھٹنا کر لے، کتنی ہنسا پھیلا دے، کتنے لوگ کو مار دے، اگر جس چھیتر میں وہ مار رہا ہے، جو لوگ مر رہے ہیں، ان کے آس پاس، ان کے اڑوسی پڑوسی، ان کے رشتہ دار، ان کے ایریا والے، محلے والے اس گروہ کا سپورٹ کرتے ہیں. پاکستان کے ساتھ میں سچائی یہی، پاکستانی میجورٹی آف پاکستانی 85%، 90% پاکستانی طالبانیوں کا سپورٹ کرتے ہیں. بھلے ہی جب تک ان کا خود کا گھر پریوار میں کوئی مر نہیں جاتا تب تک وہ طالبان کا اور ٹی ٹی پی کا سپورٹ کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ میں دوسری چیز ہم یہ دیکھیں کہ ان کی ایک سے پہلے تو ان کو پکڑنا ناممکن ہے. یہ ٹرائبل لوگ ہیں، یہ عام پبلک کے بیچ میں گھومتے ہیں، آتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ آپ دیکھو، پاکستان مار کھا رہا ہے. جب سے 15 اگست سے طالبان کی سرکار آئی ہے اب کابل میں، افغانستان میں، تب سے پاکستان مار کھا رہا ہے، برابر مار کھا رہا ہے. ان کے 300-400 سے زیادہ تو پاکستانی فوجی مر چکے ہیں. لیکن خالی طالبان کو اور افغانستان کی سرکار کو اندیشہ ہوا کہ امریکہ نے رجیم چینج کر دی ہے پاکستان میں، تو انہوں نے کھلے عام کہہ دیا کہ اگر امریکہ اس اپنی منہ لگی سرکار میں، یہ ان کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ اپنی منہ لگی سرکار سے اگر امریکہ اپنی پاکستان کی زمین ہمارے خلاف استعمال کرتا ہے تو ہم اس کا جواب دیں گے. پاکستان نے ایک ان کی چڑیا بھی نہیں ماری،
اور ادھر سے دھمکی آ گئی کہ اگر تم کرو گے تو پھر ہم تمہاری ایسی تیسی کر ڈالیں گے. اور یہ پاکستان کی جو فوج بتاتے ہیں دنیا کی سب سے بہترین فوج، یہ خالی منہ بجاتی رہ جاتی ہے. آپ کیا رائے ہے؟ آپ نیچے کمنٹ کر کے بتائیے. ملتے ہیں آپ سے ویڈیوز میں، تب تک کے لیے جے ہند.